बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, आज जो मैं व्लॉग करने लगा हूं, मैं कोई दुनिया के बनने से पहले की नहीं बात कर रहा, किसी जंगल की बात नहीं कर रहा। जंगल से बदतर हालात पाकिस्तान के कर रहा हूं। ये क्यों हुए? एक शख्स सियासत में 26 साल पहले आता है जिसका नाम इमरान खान है। वो एक तरीके इंसाफ जमात बनाता है और वो मुसलसल बहुत सी दुश्वारियों को तय करते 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 2018 में जाता है और इलेक्शन जीतता है। उसकी हुकूमत 9 अप्रैल 2022 को साजिश के तहत ख़त्म कर दी जाती है। वो शख्स उस पर कातलाना हमले होते हैं, काल कोठरी में बंद कर दिया जाता है। उसकी पूरी जमात को माइनस करने के लिए रियासती जबर जुल्म आखिरी हदें पास कर देती हैं और इनकी इस वहशत पर पूरी दुनिया सरापाए एहतजाज हो जाती है। बिला आखिर इमरान खान ने 16 माह बाद फिर 24 नवंबर को पुरअमन एहतजाज की कॉल दी। आज पाकिस्तान में इस वक्त 10 बजे का टाइम है, 12 दोपहर 2 बजे का टाइम है और मैं व्लॉग कर रहा हूं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में तमाम इंसानी हकूक ख़त्म हो चुके हैं। तमाम इंसानी हकूक ख़त्म हो चुके हैं। ना मुल्क में आइन है, ना कानून है। ऐसा लगता है बादियों नज़र में ना अदालतें हैं, ना इंसाफ देने के लिए कोई दरवाज़ा है। पूरे मुल्क को जेल बना दिया गया है, अकूबत खाना बना दिया गया है बादियों नज़र में तरीके इंसाफ के रहनुमा के मुताबिक। एक ऐसा लीडर ऐसे में जिसका नाम इमरान खान है, वो जेल से कॉल देता है 25 नवंबर को हड़ताल की पुरअमन। उस पर ना सिर्फ पूरे पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर के पूरे दीगर ममालिक में ओवरसीयर्स पाकिस्तानी हो या पाकिस्तान का चप्पा चप्पा एहतजाज के लिए बाहर निकलता है। ऐसे में एक कमजोर, लागर, डरी हुई, खौफजदा हुकूमत ने पूरे मुल्क को जेल बना दिया। अस्पताल जाने वाले रास्ते बंद, स्कूल बंद, होटल बंद, एक शहर से दूसरे शहर जाना बंद, यानी कि लाहौर से इस्लामाबाद जाना कर्फ्यू, इस्लामाबाद से बाहर निकलना बंद, लारी अड्डे बंद, 10 गाहें बंद, यहां तक कि मैयत ले जाना भी मुश्किल हो गया। इस वक्त जो लाहौर में हालात हैं और इस्लामाबाद में हालात और पूरे पंजाब में है, इसे वहशत का नाम दिया जाए या दहशत का, इसे इंसानियत से गिरी हुई हरकत की जाए या तकब्बर के नशे में धुंध हुक्मरानों का खौफ के मारे चीहे निकलने की आवाजें आ रही हैं। नहीं, जब मैं इस वक्त आपसे बात कर रहा हूं, लाहौर से इस्लामाबाद का जाना रास्ता बंद कर दिया गया। किसी भी शहर से इस्लामाबाद जाना बंद कर दिया गया। इस्लामाबाद में तमाम दाखिली और खारजी रास्ते बंद कर दिए गए। अगर किसी ने बैरून मुल्क जाना है तो उसकी फ्लाइट जाती है चाहे। अगर किसी का कोई फौत हो गया है, वो कब्रिस्तान के लिए ट्रांसपोर्ट नहीं कर सकता, उसके घर कोई जनाजे के लिए नहीं, कोई बीमार है तो मरीज नहीं जा सकता। तमाम पंजाब के शहरों से इस्लामाबाद जाने के लिए दाखिली और खारजी रास्ते बंद है। लाहौर में बाबू साबू इस्लामाबाद जाने के लिए मोटरवे बंद। आप कहेंगे क्या कह रहे हैं? रिंग रोड बंद, शादरा बंद, सगिया पुल बंद, बाबू साबू बंद। गर्ज ये कि इस्लामाबाद जाने वाले जीटी रोड दरिया चनाब पर नाका बंद, दरिया झेलम पर गुजरात से आगे जाने के लिए बंद। ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में हू का आलम है और कर्फ्यू लगा दिया गया। इंसानों का सांस लेना मना है और दरिंदे दनाते फिर रहे हैं। दरिंदे कौन? जो कोई भी है जो इंसानी हकूक सलब कर रहा है, जो इंसानी आजादी खत्म कर रहा है। नाज़रीन, मैं जानता हूं कि आपको चिपटी बातें पसंद हैं, लेकिन आपको पता है, अगर एक शख्स, अभी मेरी बात हुई, मैं पाकिस्तान में नहीं हूं, उसका कोई अजीज फौत हो गया तो वो इस्लामाबाद नहीं जा सका। वो धारे मार के रो रहा था कि मेरा क्या कसूर है, मैं तो किसी प्रोटेस्ट में नहीं जा रहा। लेकिन इन बेशर्मों ने इंतहा कर दी। यहां तक कि लाहौर में पेट्रोल पंप बंद कर दिए गए, इस्लामाबाद में पेट्रोल पंप बंद कर दिए गए।
ملک میں آگے ہی کاروبار نہیں ہے، اور تو اور اڈیالہ جیل جانے والی سڑک بند، اسلام آباد کے تمام سیکٹر بند، لاہور کے تمام راستے بند۔ ناظرین، یہ مناظر آج تک ضیاء الحق کے دور میں بھی نہیں آئے، مشرف دور میں بھی نہیں آئے، اس سے پہلے لاکھوں پروٹیسٹ کیے گئے، لاکھوں۔ یہ بانی پیٹی عمران خان نے رلا دیا ہے۔ مجھے یاد ہے جب ان کی حکومت گئی تو بنی گالہ میں میری ان سے بڑی تفصیلاً 1-to-1 ملاقات ہوئی، بانی پیٹی عمران خان سے۔ انہوں نے کہا عارف مجھے پتا ہے، تو آپ کو پتا ہے یہ مجھے قتل بھی کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن حلفاً کہہ رہا ہوں ایسا ہوا۔ وزیر آباد دھماکہ آپ نے حملہ دیکھا، انہوں نے کہا مجھے گرفتار بھی کریں گے، وہ بھی ہوا۔ انہوں نے کہا پی ٹی آئی کو ختم کچلنے کی کوشش کریں گے، یہ سب کچھ ہوا۔ اور ناظرین، یہ عمران خان اللہ ان کو زندگی دے، اور میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں، انہوں نے کہا لیکن پھر بھی میں باز نہیں آؤں گا، میں ہار نہیں مانوں گا، اور اس قوم کو جو شعور میں دیکھ رہا ہوں یہ آزادی لے کے رہے گا۔ ناظرین، آج میں نے ایسے دیکھا ہے، جو عمران خان نے اپنی حکومت کے خاتمے کے بعد بنی گالہ گفتگو کی تھی، اس نے وہ کر دکھایا جو کہا۔ وہ نواز شریف کی طرح بھگوڑا بن کے جدے اور لندن نہیں گیا، وہ زرتاری کی طرح ناظرین وہ نہیں گیا ادھر دبئی یا امریکہ، وہ مولانا فضل الرحمان کی طرح کشمیر کمیٹی نہیں لی، انہوں نے ججوں پر حملہ بھی نہیں کیا 98 میں سپریم کورٹ پر اس وقت۔ باقی 99 میں 12 اکتوبر کو نواز شریف کی حکومت نے ضیاء الحق کے آرمی چیف کو، اس وقت کے آرمی چیف کو گرفتار کرنے کے لیے پولیس بھیجی۔ عمران خان یہ بھی نہیں کہا وہ جیل میں بند، جیل میں بند۔ اتنا حوصلہ، اتنی ہمت کیسے آ گئی؟ لاکھوں مقدمات، ہزاروں چھاپے، گرفتاریاں، پھر بھی میری سمجھ سے باہر ہے ناظرین کہ پنجاب کے ہر شہر سے، ایک شہر سے دوسری جگہ جانے والوں کو بند کر دیا گیا۔ خون کا عالم ہے، لاہور میں خوف بھاگ رہا ہے، یہاں تک کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں لوگوں کی شادیاں نہیں ہفتے کی ہو پئی، ہفتے کو برات لے جانے کے لیے بھی لوگوں کو مشکلات، اور کل تو شاید بہت سی کی شادیاں رک جائیں۔ اب جنہوں نے ایک شہر سے دوسرے شہر لاہور میں شادی کے لیے آنا ہے، یا لاہور سے باہر کسی نے گجرانوالہ جانا ہے، کسی نے جیلم جانا ہے، برات اسلام آباد لے جانی ہے، پنڈی لے جانی ہے، یا پنڈی والوں نے یا اسلام آباد والوں نے آنا ہے، تو انہوں نے تو شادیوں بھی برباد کر دی۔ وہ یہ کیسے لوگ ہیں؟ جوڑے تو اوپر بنتے ہیں، یہ توڑنے کے لیے نیچے وحشیانہ تشدد کر رہے ہیں۔ سمجھ سے باہر ہے مجھے ناظرین نے ہو کیا کیا ہے۔ جو مناظر میں پاکستان فون کر کے سنتا ہوں، ہر آنکھ اشک بار ہے، لیکن عدالتیں سوئی ہوئی ہیں، حکمران افسران کٹ پتلی بنے ہوئے ہیں۔ حیرت ہے مجھے کہ لاہور میں اسی سلسلے میں ناظرین میں نے گزارش کیا ہے نا کہ ایک آصف کرمانی جو خود مسلم لیگ نون کے سینیٹر رہے ہیں، سینئر رہنما ہیں، نواز شریف کے بہت قریب ہیں، انہوں نے کہا اگر اسٹیبلشمنٹ حکومت سے ہاتھ اٹھا لے تو پی ٹی آئی کے اسلام آباد پہنچنے سے پہلے حکومت گر جائے گی۔ یہ آصف کرمانی کا سیاست.com پہ سوال لگا ہے، یہ آپ اپنی نظروں سے خود دیکھ لیں۔ یہ ہے کہ ان کی گری ہوئی حکومت ہے۔ دوسری طرف ناظرین میں ایک اور بیان بتاتا ہوں، پولیس کرتی کیا ہوئی، ایک شہر سے دوسرے شہر کو کاٹ دیا حکومت کی غرض والوں نے، لالچی والوں نے۔ 40 سال سے اس ملک میں حکومت کرنے والوں نے لاہور کو اسلام آباد سے جدا کر دیا، راستے بند کر دیے، داخلی خارجی اسلام آباد سے لاہور کو کر دیے، کے پی کے میں سے اسلام آباد آنے والوں کو کاٹ دیا۔ اس ملک کو تقسیم کرنے کی کوشش کریں، راستے بند کریں۔ کتنے لوگ آتے؟ کے پی کے سے قافلہ آئے گا تو اس پہ شیلنگ کریں گے، وہ آپ کے پیسوں کی ہوگی، وہ میرے پیسوں کی ہوگی، وہ آپ کی تعلیم پہ لگنی چاہیے۔ جو انہوں نے شیلنگ کا سامان لیا، روبٹ بول لیا، جو پولیس کا اربوں روپے کروڑوں روپے بجٹ رکھا، وہ انصاف پہ لگنا چاہیے۔ لیکن یہ پاکستان کی عوام کو فتح کرنے پر یہ حکومت لگا رہی ہے، عمران خان کا ان کے دلوں سے راستہ توڑنے کے لیے لگا رہی ہے۔ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کی شادانہ گلزار غالباً سینیٹر ہے اگر میں غلطی نہیں کر رہا، تو سیاست.com پر ان کا ایک بیان ہے جس کا سکرین شاٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں جا کے۔ انہوں نے کہا عمران خان کو آخری درخواست دی گئی تھی کہ ہم نے شہباز شریف اور بلاول بھٹو کو زبانیں دی ہیں، آپ انہیں ایک ایک سال دے دیں، آپ کو ہم بنی گالہ شفٹ کر دیں گے، آپ کو عمران خان کو بنی گالہ شفٹ کر دیں گے، اور
آپ کے تمام کیسز ختم کر دیں گے۔ مگر اصلی بات یہ ہے کہ زرداری اور مریم نواز کے پاس ان کی ویڈیوز ہیں جن کی وجہ سے یہ بلیک میل ہو رہے ہیں۔ یہ انہوں نے کس کی طرف اشارہ کیا یہ تو میں نہیں جانتا۔ یہ شادانہ گلزار کا سیاست.com پہ چھپا ہے۔ اگر ملک ایسے چلانا ہے تو پھر قائد اعظم نے کیوں خواب دیکھا تھا؟ علامہ اقبال نے کیوں خواب دیکھا تھا؟ قائد اعظم نے کہا تھا یہاں تمام آدمی خاص و عام کے لیے ایک قانون ہوگا، اقلیتوں کو حقوق دیے تھے۔ انہوں نے تو پاکستان سے پاکستانیوں کا ہی رائٹ چھین لیا ہے۔ شادانہ گلزار کا یہ بیان کس کی طرف ہے یہ تو حکومت یا شادانہ گلزار بتائے گی۔ دوسری طرف ایک پاکستان تحریک انصاف نے بھی اپنی تیاری پوری کر لی ہے۔ انہوں نے کہا ہم ڈریں گے نہیں، جھکیں گے نہیں، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اس موقع پر ناظرین آصف کرمانی کا بیان بتایا، اور میں ایک بڑے ہی قابل احترام دوست ہیں جو الیکشن پر بالکل باغور جائزہ لیتے ہیں، غالباً ان کا باری سم تھنگ نام ہے ناظرین۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت عمران خان نے صرف اور صرف ایک اسلام آباد پر امن کال دی تھی۔ ان خوف کے مارے ڈرے ہوئے حکمرانوں نے پورا پاکستان ہی بند کر دیا۔ یہ غالباً باری صاحب ان کا نام ہے جنہوں نے یہ کہا ہے۔ انہوں نے کہا عمران خان نے صرف ایک اسلام آباد دیا تھا۔ کیا ایک عمران خان اتنا مضبوط ہو چکا ہے، جیل میں ہے، اس کی 90% قیادت اپنے گھروں میں نہیں رہ سکتی، ان کو گھروں سے بے گھر کر دیا گیا، ان کا کاروبار تباہ کر دیا گیا۔ کوئی وزیر اعظم ہے، کوئی وزیر اعلیٰ ہے، کوئی وزیر ہے، کوئی آئی جی ہے، کوئی اعلیٰ افسر ہے، لیکن یہ سارے اس کو ختم کر رہے ہیں جو جیل میں ہیں۔ اڈیالہ جیل جانے کا راستہ بند، یہ تو بند جیل سے ڈر رہے ہیں۔ جس دن عمران خان رہا ہو کر آ گیا تو انہیں بھاگنے کی یاد رکھیں چھپے گی نہیں۔ دوسری طرف قافلے یا لوگ سنگل، ہر قافلہ اس وقت اسلام آباد کی گامزن ہے۔ پی ٹی آئی کے مطابق ہزاروں لوگ پہنچ چکے ہیں۔ ناظرین آج مجھے بڑی حیرت ہے، جی ٹی روڈ بند، پل بند، حکومت کے لیے ایسا لگتا ہے اقتدار ہی ہے، ملک میں امن اور آئین نہیں ہے۔ ان کی اس حرکتوں کی وجہ سے کہ وہ چاہیے کہ عمران خان سے معافی مانگ لے۔ ناظرین دوسری طرف میں نے ابھی ایک گزارش کی سرور باری کی، جو میں معافی چاہتا ہوں دوبارہ، کہ انہوں نے کہا پی ٹی آئی نے صرف اسلام آباد بند کرنے کا کہا تھا، مگر خوف کے مارے ڈرے ہوئے نالائق چوری کے مینڈیٹ سے آنے والے حکمرانوں نے پورا ملک ہی بند کر دیا۔ یہ بھی سیاست.com پہ چھپا ہے۔ ناظرین کیا ہی بات ہوتی کہ ان شرمندوں کو پاکستان میں قانون کی حکمرانی کرتے۔ اب حیرت والی بات ہے، ایک طرف تو پورے پاکستان کی عوام پر پولیس نے یلغار کی ہوئی ہے، خصوصاً پنجاب تو علاقہ غیر سے بھی بدتر ہے۔ دوسری طرف پارا چنار میں 40 سے لوگ شہید ہو گئے، ادھر سخت احتجاج کیا جا رہا ہے۔ مجھے درجنوں ویڈیو ملی ہیں پر میں ویڈیو نہیں لگاؤں گا۔ پارا چنار میں دہشت گردی کی واردات پر جہاں پورے پارا چنار میں سخت احتجاج ہو رہا ہے، سخت نعرے بازی کی جا رہی ہے، اس ظالموں اس ملک میں دہشت گردوں کو خاتمہ کرو، انصاف مانگنے والوں کو تو ختم نہ کرو، اس ملک میں ڈاکو لٹیروں کو ختم کرو، چوری کا مینڈیٹ لینے والوں کو ختم کرو، عوام کے لیے انصاف کے لیے آنے والوں کو ختم نہ کرو۔ اس وقت پارا چنار کے جو صورت حالت تشویشناک ہے، لوگ سراپا احتجاج ہیں کہ انہیں سیکورٹی نہیں دی گئی۔ ایک قافلہ پارا چنار سے جا رہا تھا، ایک پشاور سے جا رہا تھا، لیکن انہوں نے سیکورٹی نہیں دی۔ صرف شہباز شریف، مریم نواز یا پھر حکومت کو ایک ہی ہے کہ عمران خان کو مائنس کرنا ہے، پر وہ اتنا پلس ہو چکا ہے کہ اب آپ کے اس کے پاس مائنس کرنے کے لیے آپ کے پاس کوئی کیلکولیٹر نہیں رہا، کوئی اور چیز ڈھونڈے۔ میرا خیال ہے اب اس ملک کی جان چھوڑ دے، اور میں پاکستان کے ہر ادارے سے کہتا ہوں خدا کے لیے آپ حکمرانوں کی خوشنودی کے لیے آئین اور قانون نے جو آپ کو دائرہ اختیار دیا ہے اس کے مطابق کام کریں۔ لوگوں کو اغوا کرنا، گرفتار کرنا، جھوٹے مقدمے دینا، جیلوں میں بند کرنا، ہر گھر کو آپ نے علاقہ غیر بنا کے چھاپے مارنا،
पुलिस करती बना दिया है। खैर नाज़रीन, एक हमें यकीन है कि जहां पीटीए का एहतजाज रोकने के साथ साथ हुकूमत, वज़ीर आज़म पाकिस्तान पारा चना में होने वाले दहशत गर्दियों के जिनके लोग वो शहीद होंगे उनको जाके ज़ख्म रखेंगे और उन्हें सिक्योरिटी देंगे और दहशत गर्दी के ख़ात्मा भी करेंगे, क्योंकि हुकूमत की मकसद ये नहीं होना चाहिए कि किसी सियासी जमात को ख़त्म करे, चाहे वो नून लीग हो। दहशत गर्दों को ख़त्म करो। नाज़रीन, ये वो मजदी सारी सूरत हाल थी। हुकूमत के लिए लगता है इक़्तिदार हासिल करना। शादियों का सीज़न था, मैंने जैसे ही गुजारिश की शादियाँ भी अब लोगों की रुक गई। दूसरी तरफ नाज़रीन, आखिर पे मैं सिर्फ एक बात करूँगा, हम हमेशा सियासतदानों को दोष देते हैं, असल जिम्मेदार ब्यूरोक्रेसी है, पुलिस अफसर है, जो पुरकशिश ओहदा लेने के लिए जो इंसानी अवाम के मुहाफ़िज़ होने की बजाय अवाम के घरों में चारदारी का तकद्दुस पामाल करते हुए घुस जाते हैं, उनकी माँ बेटी बहन उठा लेते हैं। ऐसे दाग अफसर हैं, चंद अफसरान, गंदे आंडे, इन्हें चुने, इनके खिलाफ इंडिपेंडेंट कमीशन बनाए। अगर कोई भी अफसर किसी भी दौर में उसने जुल्म किया, अगर ये साफ हो गए तो मुल्क में इंसाफ का राज होगा। अगर सियासतदान तो आते जाते रहते हैं, ये अफसर 35-35, 30-30 साल नौकरी करते हैं, ब्यूरोक्रेट, पुलिस अफसर हो, डीएमजी अफसर हो, जो भी हो, ये आलाकार बन के लाहौर को सील किसने किया? आपने रिंग रोड बंद कर दिया। मेरा एक दोस्त ने कहा शादी पे जाना था, बारात नहीं जा सकती, एक की कोई अजीज फौत हो गया, वो नहीं जा सकता। इन सब के आप जिम्मेदार हो। रोज़े अशर वाले दिन आपको इनका जवाब देना है। आखिर में नाज़रीन, मैं एक जस्टिस, हाई कोर्ट के जस्टिस हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार एजाज इसहाक गालिबा नाम है, उन्होंने वही बात कही जो कायदे आज़म ने कही थी। उन्होंने कहा अगर 100 अफसरान को 100 अफसर गैर आइनी गैर कानूनी हकामात मानने से इनकार करना होगा, तब ही मुल्क सीधे रास्ते पर जाएगा और तुम्हारा मलाब ठीक हो, अदालतों पर बोझ भी नहीं पड़ेगा। अगर झूठे केस नहीं बनेंगे तो अदालतों पर बोझ भी नहीं पड़ेगा। क्या पाकिस्तान की ज़मीन की माएँ तो बहुत खुददार माएँ हैं। इन्होंने तो गाजी इलमदीन शहीद, अजीज़ भट्टी और बहुत सारे शोहदा जिन्होंने सियाचिन ग्लेशियर रवाना में जाने दी। क्या ब्यूरोक्रेसी में ऐसे अफसर नहीं हैं जो वज़ीर आज़म या वज़ीर आला को कहे या किसी भी वज़ीर को, सर ये आप गैर कानूनी हकामात दे रहे हैं, हम नहीं मानेंगे। लहू किसी का भी गिरेगा, वो हमारे ही भाई हैं पाकिस्तानी। काश पाकिस्तान में कोई ऐसे हुक्मरान आए जो अपनी ज़ात के लिए नहीं, पाकिस्तान के लिए काम करें। नाज़रीन, आखिर में आपको ओवरसीज़ पाकिस्तानी का एक पैगाम देना है। ये पूरे दुनिया भर में जहाँ जहाँ ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, क्योंकि वो भी 24 नवंबर को एहतजाज कर रहे हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का कहना है, इसमें अमेरिका में मुकीम हो, लंदन में हो, यूके में हो, बरतानिया में हो, यूरोप में हो, सऊदी अरब में हो, ऑस्ट्रेलिया में हो, कनाडा में हो, कहते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी मेहनत से, दिल लगी से मेहनत मजदूरी करके कमा कर पाकिस्तान एमिरेट्स भेजते हैं और करोड़ों ख़ानदानों को पालते हैं, लेकिन हमें वोट का हक नहीं दिया जाता। मगर जो सरकारी खजाने से हुक्मरान और ब्यूरोक्रेट अरबों खरबों रुपए लूट कर बैरूने मुल्क पैसे लाकर जताते बनाते हैं, उन्हें खुली छुट्टी है और ओवरसीज़ पाकिस्तानी पुरअमन एहतजाज करे तो उनको धमकियां देते हैं कि आपके पासपोर्ट ख़त्म कर देंगे, आपके शनाख्ती कार्ड ख़त्म कर देंगे, आपका करैक्टर ख़त्म हो जाएगा, पर्चे झूठे दे देंगे। क्या हुक्मरान ऐसे नहीं होते? ये तो ऐसे अवाम दुश्मन लोग होते हैं। ये कौन है? आप इनकी खुद पहचान करें। इमरान खान ने जो कहा वो कर दिखाया। एक इस्लामाबाद बंद करना था, पूरा मुल्क बंद हो गया। ऐसी ऐसी दर्दनाक फुटेज मेरे पास आ जाई हैं जो मैं आपको दिखा नहीं सकता, क्योंकि ये मेरा भी पाकिस्तान है, ये मेरे भी अदारे हैं। अल्लाह ताला हमारे हुक्मरानों को और हुक्मरानों को या अपने सरकारी अदारों को ये तौफीक दे कि वो मुल्की मफाद और जिस काम के लिए उन्होंने हलफ लिया वो काम करें। अख्तियारात से तजावज़ करना वाला शख्स अपने दायरे के लिए दाग बन जाता है और दाग अच्छे नहीं होते। पाकिस्तान जिंदाबाद।